باقی مین گیٹ ہے بیس کیمپ کا وہاں لگا ہے شکر یہ شرائن روڈ کی حد سے یہاں پہ یہ بیس کیمپ ہے یہ انٹر گیٹ ہے جو یہاں پہ پورے پیڑ تھے نا وہ سب کاٹ دیے ہیں ان لوگوں نے کیونکہ جب ونڈ آتی ہے تو دقت ہوتی ہے پھر یہ دیکھیں بیس کیمپ مہمان جی یہاں سے یہ لنگر ہے سنیا بیس کیمپ سہ ہوں ٹھیکدارس کنٹریکٹس دین ٹینٹ اتھ خطرہ بیس گھر